امریکی معروف گلوکارہ و اداکارہ لیڈی گاگا کی بوائے فرینڈ مائیکل پولانسکی کے ساتھ منگنی کی افواہوں نے زور پکڑ لیا. حال ہی میں لیڈی گاگا کو ایک بڑے ہیرے کی نئی انگوٹھی پہنے دیکھا گیا جو ان کی منگنی کی خبروں کو ہوا دے گیا. غیر ملکی میڈیا رپورٹس میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ لیڈی گاگا کے ہاتھ میں نظر آنے والی یہ ہیرے کی بڑی سی اور مخصوص انداز میں تراشی گئی انگوٹھی زیادہ تر منگنی کے لیے پہنی جاتی ہے. لیڈی گاگا کی اس انگوٹھی کی تصاویر سوشل میڈیا پر جاری ہوتے ہی وائرل ہو گئی اور صارفین اس پر تبصرے کرتے بھی دکھائی دے رہے ہیں. سوشل میڈیا صارفین یہ گمان کر رہے ہیں کہ غالباً لیڈی گاگا تیسری بار منگنی کر چکی ہیں. یاد رہے کہ گلوکارہ لیڈی گاگا اور ان کے بوائے فرینڈ اور بزنس مین مائیکل پولانسکی کے تعلقات پہلی بار دسمبر 2019 میں منظر عام پر آئے تھے. لیڈی گاگا اور مائیکل کے تعلقات سے متعلق امریکی میڈیا ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ جوڑی ایک ساتھ ہے اور ان کا رشتہ دن بدن مضبوط ہوتا جا رہا ہے.